अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उर्दू रेडियो कतर FM 107 आपसे मुखातिब है। अब आप सरवर मिर्ज़ा से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी अक़वाम मुत्तहिदा के 77वें जनरल असम्बली सेशन के जनरल डिबेट में आज शिरकत करेंगे। जर्मनी में कतर के सफ़ीर शेख अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन सऊद अल सानी ने फ्रैंकफर्ट में इंसानी हुकूक की कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। वज़ीर ममलकत बराए तवानाई उमूर इंजीनियर साद बिन शिरदा अल काबी से जनूबी अफ्रीका के वज़ीर ट्रांसपोर्ट जनाब फ़िकाइल एम बलूला ने मुलाकात की। पाकिस्तान के नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक गुज़िश्ता 3 दिनों से सैलाब से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। और सुप्रीम कमेटी फॉर डिलीवरी एंड लेगेसी ने सऊदी अरब और यूएई में 2022 फीफा वर्ल्ड कप कतर प्रमोशनल टूर्स का इनेकाद किया। ये थी कुछ अहम खबरों की सुर्खियां और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी आज अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के 77वें जनरल असम्बली सेशन में शिरकत करेंगे। जनरल असम्बली के इफ्तिताही इजलास में साहिब सुमो अमीर अपनी तकरीर के दौरान शाम, लीबिया और यमन की मौजूदा सूरत हाल के अलावा अरब खित्ते और फ़िलिस्तीन के मसाइल से मुताल्लिक़ उमूर पर तवज्जो मरकूज़ करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा में रियासत कतर की मुस्तक़िल मंदूब शेख आलिया अहमद बिन सैफ अल सानी ने कहा कि इफ्तिताही इजलास में साहिब सुमो अमीर की शिरकत और उनकी तकरीर ने आलमी लीडर्स को हमेशा मुतासिर किया है। उन्होंने मजीद कहा कि साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी की तकरीर तनकीदी पैगामात देती है जो बैनुल अक़वामी बिरादरी को दरपेश चैलेंजों की हकीकत की अक्कासी करती है। 2 रोज़ा सालाना इजलास में दुनिया के कई टॉप लीडर्स और सिविल सोसाइटी मेंबर्स के अलावा बिजनेस लीडर्स कई आलमी मसाइल पर जैसे कि यूक्रेन रूस जंग, आलमी सतह पर बढ़ती हुई कीमतों और तवानाई के बहरान पर तबादला ख्याल करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा की 193 मेंबर रियासतों को आलमी बिरादरी से खिताब करने के लिए 15 से 20 मिनट का वक्त फराहम किया जाएगा। दूसरी जानिब अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के तर्जुमान जनाब स्टीफेन जैरिक ने कहा कि 77वें जनरल असम्बली सेशन में साहिब सुमो अमीर की शिरकत अक़वाम मुत्तहिदा के साथ कतर के अज़्म की अक्कासी करती है। वज़ीर ममलकत बराए तवानाई उमूर इंजीनियर साद बिन शिरदा अल काबी से जनूबी अफ्रीका के वज़ीर ट्रांसपोर्ट जनाब फ़िकाइल एम बलूला ने मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों ममालिक के दरमियान तवानाई के शोबों में मौजूदा ताउन के ताल्लुकात और उन्हें तरक्की देने के तरीक़ों का जायज़ा लिया गया। वज़ीर ख़ज़ाना जनाब अली बिन अहमद अल क्वारी से वर्ल्ड कस्टम्स ऑर्गेनाइजेशन के सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर क्यूनियो मिक्वेरिया ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान उन्होंने कस्टम्स, इक़्तिसादी, सरमायाकारी और तिजारती शोबों में मुश्तरका ताउन पर तबादला ख्याल किया। जर्मनी में कतर के सफ़ीर शेख अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन सऊद अल सानी ने फ्रैंकफर्ट में जर्मन फुटबॉल एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम इंसानी हुकूक की कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। कतर के सफ़ीर ने अपनी तकरीर में कतर में मजदूरों के हुकूक के हवाले से मौजूदा सूरत हाल पर रोशनी डाली। उन्होंने मजीद कहा कि कतर ने इंसानी हुकूक की तंजीमों और ट्रेड यूनियंस के लिए अपने दरवाजे खोल दिए हैं और दोहा में इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन यानी ILO का मरकज भी खोला है। कतर 1972 से ILO का मेंबर है। फुटबॉल की आलमी तंजीम फीफा के ह्यूमन राइट्स एंड एंटी डिस्क्रिमिनेशन डिपार्टमेंट के सरबराह जनाब एंड्रिस ग्राफ ने कहा
کہ 2010 میں فیفا ورلڈ کپ بڈنگ رائٹس اپنے نام کرنے کے بعد قطر نے کئی تاریخی لیبر ریفارمز کو نافذ کیا ہے۔ شورا کونسل کے ممبر جناب خالد بن عباس کمال علی مادی کی قیادت میں شورا کونسل نے جمہوریہ برونڈی کے دارالحکومت بجمبورا میں افریقی اور عرب ایسوسی ایشن آف سینیٹس شورا اور ایکویلنٹ کاؤنسلز کے 90 کنسلٹیشن سیشن میں شرکت کی۔ شفالہ سینٹر فار پرسنز ود ڈسیبلٹیز نے کل کتارا کلچرل ولیج فاؤنڈیشن میں میرا خواب کی کوئی حد نہیں کے سلوگن کے تحت ایک آرٹ ایگزیبیشن کا انعقاد کیا۔ نمائش کا افتتاح شفالہ سینٹر میں تھراپیوٹک سروس ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر ڈاکٹر محمد طلفات اور مرکز میں ایجوکیشنل سروس ڈپارٹمنٹ کی ڈائریکٹر محترمہ مریم الجیلانی نے کی۔ وزارت صحت عامہ میں نان کمیونیکیبل ڈیزیز ڈپارٹمنٹ کی سربراہ ڈاکٹر خلود المطوع نے کہا کہ نیشنل پبلک ہیلتھ اسٹریٹجی 2025 تک کینسر سے متعلق اموات کی شرح کو 25% تک کم کرنے کی امید رکھتی ہے۔ قطر میں کئی ماہرین آنکولوجسٹ نے اس بات پر زور دیا ہے کہ کینسر کے بارے میں معاشرے میں غلط فہمیوں کو روکنا، بیماری کے بارے میں جلد تشخیص کرنا اور دستیاب اجلاس کے بارے میں معلومات بے حد ضروری ہے۔ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ فلپینز کے وزارت خارجہ کے سیکریٹری جناب انریک منالو سے کل فلپینز میں قطر کے سفیر ڈاکٹر علی بن ابراہیم المالکی نے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران دونوں ممالک کے درمیان قائم تعلقات اور ان کو بڑھانے کے طریقوں پر جائزہ لیا گیا۔ رخ کرتے ہیں کچھ انٹرنیشنل نیوز پر۔ روسی وزارت دفاع نے ایک بیان میں کہا کہ یوکرینی فوج کے جنگی ٹھکانوں پر روسی توپ خانے اور فضائی حملوں میں ڈونیٹسک کے علاقے میں یوکرین سے 200 فوجی اہلکار ہلاک اور 11 فوجی گاڑیاں تباہ ہو گئی ہیں۔ پاکستان کے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے مطابق گزشتہ 3 دنوں سے سیلاب سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ مانسون کی شدید بارشوں اور سیلاب کے آغاز سے اب تک ملک میں 1545 افراد جاں بحق اور ہزاروں زخمی ہو گئے ہیں۔ سیلاب سے 33 ملین افراد متاثر ہوئے ہیں اور لاکھوں بے گھر ہو گئے ہیں۔ اور اب کچھ خبریں کھیل کی دنیا سے۔ سپریم کمیٹی فار ڈیلیوری اینڈ لیگیسی کے زیر اہتمام سعودی عرب اور UAE میں 2022 فیفا ورلڈ کپ قطر کی پروموشنل ٹور ایکٹیویٹیز 28 ستمبر تک ریاض کے النخیل مال، جدہ کے مال آف عربیہ اور دبئی کے مال آف ایمریٹس میں جاری رہیں گی۔ اس پروموشنل ٹور کا مقصد فٹ بال فینس کو ٹورنامنٹ سے متعلق اہم معلومات سے تعارف کرانا ہے۔ سپریم کمیٹی فار ڈیلیوری اینڈ لیگیسی 2022 فیفا ورلڈ کپ میں شرکت کرنے والے تمام فینس کے لیے حیا کارڈ سے متعلق ایک ویبینار سیریز آج سے شروع کرے گی۔ یہ ویبینار سیریز انگریزی اور عربی زبان میں ہوں گی۔ حیا ٹیم کے زیر اہتمام اس ویبینار کے ذریعے حیا کارڈ کے فوائد، رجسٹریشن کے عمل اور رہائش کے بارے میں بتایا جائے گا۔ یاد رہے کہ 20 نومبر سے 18 دسمبر تک ہونے والے فیفا ورلڈ کپ کے تمام ٹکٹ ہولڈرز کے لیے حیا کارڈ لازمی ہے۔ اریدو کپ کے گروپ اے میں اسد نے کل آسٹریلیا کو 4-0 سے شکست دی۔ ان دونوں ٹیموں کے علاوہ اس گروپ میں قطر اسپورٹس کلب، سلال، الاہلی اور الوکرا بھی شامل ہیں۔ 7 میچوں کی T20 کرکٹ سیریز کے پہلے میچ میں پاکستان کا مقابلہ آج انگلینڈ سے ہوگا۔ یہ میچ کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں منعقد ہوگا۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔
صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی اقوام متحدہ کے 77ویں جنرل اسمبلی سیشن کے جنرل ڈیبیٹ میں آج شرکت کریں گے۔ جرمنی میں قطر کے سفیر شیخ عبداللہ بن محمد بن سعود ال ثانی نے فرینکفرٹ میں انسانی حقوق کی کانفرنس میں شرکت کی۔ وزیر مملکت برائے توانائی امور انجینئر سعد بن شردہ الکعبی سے جنوبی افریقہ کے وزیر ٹرانسپورٹ جناب فکائل ایم بلولا نے ملاقات کی۔ پاکستان کے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے مطابق گزشتہ 3 دنوں سے سیلاب سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ اور سپریم کمیٹی فار ڈیلیوری اینڈ لیگیسی نے سعودی عرب اور یو اے ای میں 2022 فیفا ورلڈ کپ قطر پروموشنل ٹورز کا انعقاد کیا۔ ریڈیو قطر ایف ایم 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ نیوز روم سے محمد امین اور اسٹوڈیو سے سرور مرزا اور ساؤنڈ ٹیکنیشین جابر کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ ہمارا دوسرا بلیٹن۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔